चलेगी नहीं चलेगी नहीं चलेगी Thank you.
سيعلم الذين ظلموا اي منقلب ينقلبون. ناظرین محترم، میں سید مہر عباس رضوی سرزمین مغربی بنگال سے اس بات کی مذمت کرتا ہوں جو مظفر پور میں مولانا سید شبیب قاسم صاحب کے ساتھ ہوا، انہیں گرفتار کیا گیا. میں سخت الفاظ میں اس بات کی مذمت کرتا ہوں، اور ہندوستان میں ہر انسان کو اختیار ہے اس کے قوانین کے تحت کہ اپنی آواز حکومت تک پہنچائے. لہٰذا میری خواہش ہے، التجا ہے کہ علماء مومنین اس بات کے لیے جڑیں، اور آج ہی ہم اس بات کی مانگ کرتے ہیں کہ شبیب قاسم صاحب قبلہ کو جلد سے جلد رہا کیا جائے. اور دوسری بات، میں نے بارہا شبیب قاسم صاحب قبلہ سے جناب افضل عباس صاحب کے لیے باتیں سنی ہیں، اگر ایویڈینس ہے تو وہ مجھے مستقر سال کرے. انشاءاللہ سرزمین مغربی بنگال سے افضل عباس صاحب کے بارے میں اقدام کیا جائے گا اور ان کے خلاف آواز اٹھائی جائے گی. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.